नाज़रीन, इस वक्त की सबसे बड़ी गर्मा गर्म दिल हिला देने वाली ब्रेकिंग न्यूज वही हुआ जिसका डर था। काजी के खुदकश हमलों के नतीजे में सिंध की जेलों के टूटने का सिलसिला शुरू हो चुका है, जिसकी इब्तिदा सिंध के सबसे ज्यादा खतरनाक और मजबूत तरीन जेल सक्खर से कर दी गई है, जहां से खुद एक इंतहाई खतरनाक कैदी अमजद अली वल्दे रियाज अली के फरार होने की इत्तला मिली है। इस खबर के बाद जो है वो आईजी जेल काजी नज़ीर जो कि ख्वाब गफलत से बेदार हो गए, और उसके बाद उन्हें जो है खुद सक्खर जेल के सुपरिटेंडेंट जो है वो जुल्फ़िकार अली आगा और असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट आसिफ कोराई समेत जो है वो 7 पुलिस एहलकारों को मुअत्तल करना पड़ा। इस अफसोसनाक वाक़े से जो है खुद सिंध की जेलों में जहां खौफ हिरास की लहर दौड़ चुकी है, वहीं पर जो है सिंध के जेलों के वज़ीर अली हसन जरदारी ने जो है वो आईजी जेल से फौरी तौर पर इस वाक़े की न सिर्फ रिपोर्ट तलब कर ली है, बल्कि फ़रार होने वाले कैदी अमजद अली के जिंदा मुर्दा गिरफ्तारी का भी हुक्मनामा जारी कर दिया गया है। और उस पूरे वाक़े की जो है वो चीफ सेक्रेटरी सिंध ने जो है वो इंक्वायरी करवाने की भी ताकीद कर दी है कि इतने मुस्तहकम और इतने मजबूत तरीन जेल से ख़तरनाक कैदी का फरार कैसे मुमकिन हुआ, इसमें किस किस की मुजरिमाना गफलत और लापरवाही शामिल है। नाज़रीन, मैं हूं हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। सक्कर से हमारे नुमाइंदा खसूसी अमीन रंगून वाला ने जो एक धमाका खेज रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक वही हुआ जिसका डर था। बहुत दिनों से जो है ये छेमागोइयाँ हो रही थी कि जिस किस्म का रवैया जो है वो सिंध के जेलों के आईजी काजी नज़ीर की जानिब से खुद अपने ही मातेतों के ख़िलाफ़ रवा रखा गया है, यानी कि मेनोशी की महफिलों के बाद जिस तरीके से जो है वो उनकी तजलील की जाती है, उन्हें गालम गलोच किया जाता है, उन्हें उनके सरकारी व्हाट्सअप ग्रुप पर जो है जिस किस्म के लैंग्वेज का इस्तेमाल काजी की जानिब से किया जा रहा है, उसके बाद इस किस्म के अफसोसनाक वाक़े का रूनुमा होना जो है वो एक फितरी अमर था, क्योंकि जेलों के सुपरिटेंडेंट हो या डीआईजी, तो सब में जो है वो एक खौफ व हिरास के अलावा जो है बेचैनी की लहर दौड़ गई थी अपने ही आईजी के इस नारवा रवैये के खिलाफ, जिसके नतीजे में जो है फिर सक्खर जेल में जो है ये अफसोसनाक वाक़या रूनुमा हुआ। यानी इनकी मुजरिमाना गफलत लापरवाही का अंदाज़ बस लगता है कि इन्हें ये भी नहीं मालूम है कि ये अमजद अली वल्द रियाज अली फरार कब हुआ। इनके इल्म में जो है ये आज यानी कि 9 मई को ये बात आई कि एक कैदी की कमी है, यानी कैदी कल भागा है, परसों भागा है, एक हफ्ते पहले भागा है, ये किसी को नहीं मालूम। लेकिन अब पता चला कि ये मुलजिम जो है अमजद अली वल्द रियाज अली जो है वो जेल में उसकी मिसिंग है, वो नहीं है, तलाश किया गया नहीं, जिसकी इतला जब खुद सिंध के आईजी जेल काजी नज़ीर को मिलती है तो उसके बाद जो है वो वहाँ पर जो है जेलों के जो वहाँ के सुपरिटेंडेंट है जुल्फ़िकार अली आगा को मुअत्तल कर दिया था। इस तरीके से जो है आसिफ कोराई असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट हैं, उन्हें भी वहाँ से मुअत्तल किया था। इस वक्त स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि जिसमें जो है मिस्टर मेहदी रज़ा, ये भी असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट, इन्हें भी जो है ये टावर इंचार्ज, इन्हें भी सस्पेंड किया गया है। इस तरीके से जो है एक एएसआई हैं प्रिजन के टावर के जो हैं ये आथर मुल्ला जो है इन्हें कर दिया गया, कांस्टेबल इमाम मैतलो इन्हें सस्पेंड कर दिया गया है। इसी तरह से जो है वो कमालुद्दीन जो है इन्हें मुअत्तल कर दिया गया, और कांस्टेबल जो है वो सुंदर मुल्ला को भी मुअत्तल कर दिया गया है। अब ये सक्खर जेल में ये पहला वाक़या नहीं है, इससे पहले जो है वो एक उम्र कैद यानी का कैद का जो मुलजिम था वो भी वहाँ से फ़रार हो गया था। ये कुछ चंद माह पहले की बात है, और ये अफसोसनाक वाक़या जो है ये भी ख़ुद इसी जेल के असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट जो है वो आसिफ हुसैन कोराई के जो है वो मुबैना गफलत और लापरवाही की वजह से हुआ था, जिसके बाद इनके खिलाफ मुकदमा भी उस वक्त और ये गिरफ़्तार भी हो गए थे। लेकिन 2 ही दिनों में जो है न सिर्फ इनकी ज़मानत हो गई थी, बल्कि ये बहाल होकर अपनी सीट पर बैठ गए थे, और वो जो कैदी फ़रार हुआ था वो फ़रार होते ही कनाडा भी पहुंच गया था। यानी इतनी प्री प्लानिंग के नतीजे में उसको अगवा कराया था, जेल से फ़रार कराया था। उसमें कहते हैं कि मुबैना तौर पर 1 से 3 खोखे वसूल किए गए थे। उम्र कैद का कैदी था, यानी उम्र कैद की सज़ा थी उसे,
اسے جو ہے وہ فرار کروایا گیا تھا، تو اس کے بعد بھی کوئی کارروائی نہیں کی، جس کے بعد اب یہ افسوسناک واقعہ رونما ہوا۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ جیل کی اس خستہ حالت کے بارے میں کہ جیل میں جو ہے جتنے پولیس والوں کی وہاں پوسٹنگ کی گئی ہے اس میں سے مبین طور پر 170 پولیس والوں کو جو ہے وہ ویزے پہ چھوڑا گیا ہے اسی آصف کورائی کی سرپرستی میں۔ اور آصف کورائی اور خود جیل جو سپرنٹنڈنٹ ہے یہ ذوالفقار علی آغا، یہ دونوں جو ہے وہ آئی جی جیل کی ٹیم میں شامل ہیں۔ یعنی 170 جو پولیس والے ہیں ان کو ویزے پہ چھوڑا گیا اور ان کے پیسے جو ہے وہ 35 لاکھ کے قریب جو ہے وہ آئی جی سندھ کو جو ہے وہ ہر مہینے پہنچائے جاتے ہیں جیلوں کے آئی جی کو، جس کی شکایت جو ہے خود نہ صرف سکھر کے ڈی آئی جی ملک اسلم نے کی تھی بلکہ 4 سپاہیوں کو جو ہے وہ اس جرم کی پاداش میں اس وقت معطل بھی کیا گیا تھا، جس پر جو ہے خود جب آصف کورائی نے اور خود سپرنٹنڈنٹ جو ہے وہ ذوالفقار علی آغا نے آئی سے شکایت کی تو آئی جی نے جو ہے وہ میٹنگ میں جو ہے خود ڈی آئی جی سکھر کی کلاس لے لی تھی اور ان کو برا بھلا کہا تھا کہ انہوں نے ان منشیوں کو کیوں سسپینڈ کیا، انہیں فوری طور پر بحال کیا جائے۔ اس طریقے سے انہیں جو ہے وہ اس وقت ڈی آئی جی سکھر کو شٹ اپ کال دے کے اس مجرمانہ غفلت لاپرواہی کے مرتکب 4 کانسٹیبلوں کو منشیوں کو جو ہے بحال کروا دیا تھا، جنہوں نے 170 سپاہیوں کو جو ہے وہ ویزے پہ چھوڑ رکھا تھا۔ اب یہ جو افسوسناک واقعہ رونما ہوا یعنی قیدی امجد علی جو فرار ہوئے ہیں یہ بھی جو ہے چونکہ وہاں پولیس والے نہیں تھے، ریکارڈ پہ تو 170 کیا 300 پولیس والوں کی ڈیوٹیاں وہاں پر لگی، لیکن فزیکلی گراؤنڈ ریئلٹی ہے کہ وہاں پر 1-2 پولیس والوں سے زیادہ نہیں ہوتے اتنے بڑے سکھر جیل میں، جس کے نتیجے میں اس قیدی امجد علی کا جو ہے فرار یقینی ہو گیا اور وہ بھاگنے میں کامیاب ہو گئے، جس کے بعد جو ہے وہ اب آئی جی جو ہے وہ خواب غفلت سے بیدار اور انہیں جو ہے وہ اپنی پوسٹ بچانے کے لیے، اپنی کھال بچانے کے لیے، اپنی نیک نامی کے لیے، اپنے جگر کے ٹکڑے جو ہے وہ آصف کورائی اور خود ذوالفقار علی آغا سمیت ان 7 پولیس والوں کو جو ہے وہ معطل کرنا پڑا، لیکن بات ان کی معطلی سے ٹلنے والی نہیں ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو آصف کورائی ہے انہیں جو ہے خود خورشید شاہ اور ان کے صاحبزادے کی مکمل سرپرستی حاصل ہے، یہ نہیں معلوم ہوتا کہ وہ کون سا جیلر ہے جن کی اہلیہ جو ہے وہ ڈاکٹر ہے اور وہ اپنی شوہر کے پوسٹنگ کو برقرار رکھنے اور اپنے شوہر کو جو ہے وہ معطلی سے بچانے کے لیے ہمیشہ جو ہے یہ سیاست دانوں کے جو ہے وہ گھروں کے نہ صرف چکر لگاتی ہے بلکہ ان کی فرمائشیں بھی جو ہے وہ پوری کرتی رہتی ہے۔ یہ سب جو ہے خود سکھر کے جیل کے پولیس والوں کے علم میں ہے، وہ جانتے ہیں کہ وہ جیلر کون ہے جسے جو ہے خورشید شاہ اور ان کے صاحبزادے کی براہ راست جو ہے وہ سرپرستی حاصل ہے محض ان کی اہلیہ کی جو ہے وہ میل جول کے نتیجے میں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ خود جیلوں کے جو وزیر ہے علی حسن زرداری جو ہے وہ اس معاملے پر کیا کارروائی کرتے ہیں۔ آئی جی جیل قاضی نذیر پہلے ہی کہا جاتا ہے کہ انڈر ٹرانسفر ہیں، انہیں جو ہے وہ تبدیل کرنے کا جو ہے وہ حتمی فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اسی دوران جو ہے یہ سکھر جیل سے ایک خطرناک قیدی امجد علی کے فرار ہونے کا بھی افسوسناک واقعہ رونما ہوا، جس میں جو ہے وہ خود جو ہے وہ جلتی پہ اس وقت تیل کا کام کیا ہے، ایک کہتے ہیں نا گرتی ہوئی دیوار کو ایک دھکا اور 2 کے مصداق یہ جو افسوسناک واقعہ ہے یہ جو ہے اب قاضی نذیر کی تبدیلی میں جو ہے وہ مرکزی کردار ادا کرنے کا باعث بننے جا رہا ہے، یہ کہنا ہے خود جیل پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ یہ اسی ہفتے میں جو ہے قاضی نذیر کی جو ہے معطلی یا پھر ان کی تبدیلی جو ہے وہ یقینی بتائی جاتی ہے، ورنہ اگر ان کے خلاف کارروائی نہیں کی گئی یا خود علی حسن زرداری نے ان کے خلاف کارروائی کرنے میں غیر معمولی تاخیر سے کام لیا تو پھر یقیناً اس قسم کے دوسرے واقعات یعنی جیل سے قیدیوں کے فرار ہونے کے واقعات کا سلسلہ شروع ہو جائے اور کوئی اور جیل جو ہے اسی دوران جو ہے وہ کہیں
ٹوٹ نہ جائے. خود سکھر جیل کے بعد کراچی جیل, حیدرآباد جیل, لڑکانہ جیل, کسی بھی جیل سے جو ہے وہ خطرناک قیدی جو ہے وہ فرار ہو سکتے ہیں. اس قسم کی رپورٹیں خود حساس اداروں کی جانب سے بھی جو ہے وہ سندھ حکومت کو بالخصوص اور جیلوں کے وزیر جو ہے وہ علی حسن زرداری کو بالعموم جو ہے بھجوائے جانے کی اطلاع ملی ہے. ناظرین, یہ تھی اس وقت کی سب سے بڑی خبر. سکھر جیل سے خطرناک قیدی امجد علی ولد ریاض علی کے فرار ہونے کی, اور اس کے نتیجے میں جو ہے آئی جی جیل کے ہاتھوں 7 پولیس اہلکاروں کی معطلی کی. لیکن اب تک یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ فرار ہونے والے قیدی امجد علی کو دوبارہ سے گرفتار کیا جا سکا یا نہیں, کیونکہ اس سے قبل جو عمر قید کا جو قیدی تھا جو فرار ہوئے تھے خود سکھر جیل سے, جو کہ کینیڈا پہنچ گئے تھے, ان کی ابھی تک جو ہے دوبارہ گرفتاری کی کوئی اطلاع نہیں ملی ہے. یہ کہنا ہے جیل پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا. اسی کے ساتھ جا جاتا ہوں. اللہ حافظ.